اب میں تو اپنے بھولپن میں یزید کو ہی لے کے چل رہا تھا، یعنی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اصل مسئلہ تو یزید ہے ہی نہیں ہے، اصل مسئلہ تو ملوکیت ہے. یہ تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کو ڈیپ ڈگ کریں گے تو اصل چیز سامنے کیا آئے گی، اصل بنیاد کیا ہے وہ تو مجھے پتہ ہی نہیں. لیکن واللہ خیر الماکرین، یعنی مجھے دھکا دے دیا کسی نے اسی معاملے میں کہ نہیں جی نہیں، آپ تو جو ہے وہ حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کو چیلنج کر رہے ہیں یزید والے. تو میں نے بھی ایک دفعہ سوچنا شروع کیا، میں نے کہا یہ انہوں نے اس امت کے اوپر یہ تحفہ مسلط کیا ہے. تو بس یہاں سے میری تحقیق مزید شروع ہو گئی، ڈیپ ڈگ کرنا. واللہ خیر الماکرین، اللہ کی خفیہ تدبیر، اللہ تعالیٰ شر میں سے خیر اور خیر میں سے شر نکالتا ہے. تو یہ شر جو تھا میرے خلاف، یہ میرے لیے خیر کا سبب بنا. تو میں نے مزید تحقیق کرنا شروع کی، اور پھر میں نے اسی ریسرچ پیپر نمبر 5A کا زمیمہ لکھا، ریسرچ پیپر نمبر 5B، واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 50 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں اہل سنت کی کتابوں سے. کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ جب بیچ میں معاملہ بگڑنا شروع ہوا مجھے مجبوراً یہ لکھنا پڑا، یعنی مجھے تو دھکا دیا گیا اس مسئلے میں. اللہ کی قسم میری تحقیق ہی نہیں تھی ان چیزوں پہ، تو اب مجھے تو نہیں پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مجھے اٹھا رہا ہے اس کام کے لیے، جسے وہ عربی میں مبعوث کہتے ہیں اور اردو میں کہتے ہیں اٹھانا قیام کے لیے. تو میں نے یہ ریسرچ پیپر پھر الحمدللہ لکھا، اور جب یہ ریسرچ پیپر لکھا تو پھر ایک اور مسئلہ کھڑا ہو گیا. وہ مسئلہ یہ کھڑا ہوا کہ مجھے لوگوں نے تانا دینا شروع کر دیا، آپ فکر مودودی کو پھیلا رہے ہیں. اچھا میں جانتا ہی نہیں تھا کہ مودودی صاحب نے میرے کو کتاب لکھی ہوئی ہے خلافت و ملوکیت. کوئی ایٹم بم انہوں نے پھینکا ہوا ہے اس دنیا کے اوپر علمی ناسبیت کے سر پہ.